السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ میرا سب ٹھیک سے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، ایون ہوں گے. آج میں آپ کو دکھاؤں گا سیال کوٹ کو لے کر شامی والا بندہ، اور بہت ہی صاف ستھری شاپ ہے ان کی، اور بڑا مزے کا مزے بنا دیا. یہ دیکھیے جی، ہمارے پیارے بھائی انڈا پھینک رہے ہیں. اور جی یہ گھی آ گیا. بھائی کی شاپ کو تین سال ہو گئے، یہاں پہ فرائز وغیرہ شورما مطلب بہت ہی نائٹ میں رکھی ہوئی ہیں فاسٹ فوڈ کی. دیکھیے جی، بن گوبھی، کیچپ، مایونیز، شامی، انڈا، دیکھیے جی فل فرائی کر کے اندر بہت مزے دار. بہت بہت شکریہ آپ کے ویڈیو دیکھنے کا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور ویڈیو کو شیئر کیجیے.